मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर बदर कियानी, ग्रीन एप्पल हेल्थ क्लिनिक की जानिब से। आज हम बात करेंगे इम्यून सिस्टम के हवाले से कि इम्यून सिस्टम क्या है और ये ख़ास तौर पे कोविड-19 के हवाले से कैसे काम करता है। देखिए, बुनियादी तौर पे इम्यून सिस्टम जो है हमारा, उसका मतलब ये होता है कि ये मुदाफ़ियती निज़ाम है जो हमारे जिस्म को मुख्तलिफ़ बीमारियों और ख़ास तौर पे इन्फेक्शियस डिजीज़ जो हैं उनसे बचाता है। इम्यून सिस्टम के जो मेन कंपोनेंट्स हैं या जो मेन अज्जा या हिस्से हैं, उनमें थाइमस ग्लैंड है, तिली है, जिगर है और इसके अलावा खून में मौजूद खून के सफ़ेद खलियात या वाइट ब्लड सेल्स जिनको कहा जाता है वो होते हैं। वाइट ब्लड सेल्स खून में भी मौजूद होते हैं और इसके अलावा वाइट ब्लड सेल्स में से कुछ वाइट ब्लड सेल्स ऐसे भी हैं जो कि हमारे जिस्म के मुख्तलिफ़ टिश्यूज़ में मौजूद होते हैं, जिनको मैक्रोफेजेस कहा जाता है। जो वाइट ब्लड सेल्स हैं ये 5 किस्म के हैं बुनियादी तौर पे, जिनमें लिम्फोसाइट्स हैं, मोनोसाइट्स हैं, एसिनोफिल्स हैं, बेज़ोफिल हैं, ठीक है। और ये जो मुख्तलिफ़ सेल्स हैं इनके मुख्तलिफ़ काम हैं, जिनमें से वायरल इन्फेक्शन जो कि आजकल बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, जिसे कोविड-19 के नाम से याद किया जाता है या हम जिसे आमतौर पे कोरोना वायरस भी कहते हैं, उसके हवाले से हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने या उसके इन्फेक्शन से हमें बचाने के लिए काम करते हैं। देखिए, माइक्रोफेजेस जो हमारे टिश्यूज़ के अंदर मौजूद होते हैं, बेसिकली वो वाइट ब्लड सेल्स ही हैं जो कि टिश्यूज़ के अंदर माइग्रेट कर जाते हैं और वहाँ पे स्टे करते हैं। इस सिस्टम को या ये जो सेल्स जो माइक्रोफेजेस की शक्ल में होते हैं, इसको इननेट सिस्टम कहा जाता है। इननेट सिस्टम से मुराद ये है कि ये ऑलरेडी तैयार होते हैं किसी भी इन्फेक्शन को रोकने के लिए या कोई भी जो बैरूनी जरासीम जिस्म में आता है उसको मारने और ख़त्म करने के लिए, ठीक है। अब मैक्रोफेजेस का काम क्या होता है? जब कोई वायरस या जरासीम जिस्म के अंदर दाखिल होता है, टिश्यू के अंदर दाखिल होता है, तो वहाँ पे ये मौजूद होते हैं और वो उसके साथ अटैच हो जाते हैं या फिर उसको खा जाते हैं, इनगल्फ कर लेते हैं और उसके बाद उसको अपने अंदर ले जाके उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। उसके बाद इसका दूसरा काम ये भी है कि यही जो मैक्रोफेजेस होते हैं, ये उन खलियात को या उन जरासीमों और वायरसेस को जिनको उन्होंने मारा होता है, ये प्रेजेंट करते हैं दूसरे इम्यून सिस्टम के जो पार्ट्स हैं उनके सामने पेश करते हैं कि जो चीज़ हमने मारी है या ख़त्म की है उसके अज्जा जो हैं ये फ़लाँ अज्जा जो हैं ये हैं और इसको ख़त्म करने के लिए या इस तरह के इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए मुझे हेल्प चाहिए बाकी इम्यून सिस्टम की। और ये सिस्टम एक्टिवेट होता है असल में ग़िज़ाओं की वजह से। देखिए, जो खुराक हम खा रहे होते हैं वो हमारी बॉडी के अंदर इंटरनल एनवायरनमेंट को क्रिएट करती है और वो इंटरनल एनवायरनमेंट जो है वो हमारे जिस्म को मुदाफ़ियत के लिए तैयार करती है। जो चीज़ें वायरल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए ग़िज़ा में मौजूद होती हैं, उनमें सबसे अहम जुज़ जो है उसका वो विटामिन डी है। उसके बाद दूसरा जुज़ इसका जो है विटामिन सी है और तीसरा जो ग़िज़ा में मौजूद चीज़ है वो जिंक है, जो कि एक ट्रेस साल्ट है और जिस्म में मौजूद होता है और हमारे इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करने और इसको काम करने में हेल्प करता है, जरासीमों को ख़त्म करने में हेल्प करता है। विटामिन डी की वैल्यू जो है वो इसमें सबसे ज़्यादा है और इसका वजह यह है कि विटामिन डी की मौजूदगी में मैक्रोफेजेस जो हैं वो अपना काम सही तरीके से सरअंजाम दे सकते हैं। अगर विटामिन डी मौजूद ना हो तो वो ऐसे केमिकल्स जिनको एंटीबॉडीज़ भी कह सकते हैं वो पैदा नहीं कर सकते जो वायरस को ख़त्म करने का काम करती हैं। और इसके अलावा विटामिन डी की ही मौजूदगी में ये ऐसे केमिकल सिग्नल्स डेवलप करते हैं जो बाकी इम्यून सिस्टम के जो सेल्स हैं या वाइट ब्लड सेल्स हैं उनको सिग्नल भेजते हैं कि यहाँ पे इन्फेक्शन मौजूद है या यहाँ पे बैरूनी जरासीम जो है वो आ गए हैं या वायरसेस आ गए हैं, तो इनको ख़त्म करने के लिए वो वहाँ पहुँचें। अच्छा, इसके बाद एक और पार्ट जो कि इम्यून सिस्टम का हिस्सा है, इसको हम जो है एक्वायर्ड आर्म कहते हैं, इम्यून सिस्टम की एक्वायर्ड आर्म। जो पहला हिस्सा मैंने बताया आपको जो मैक्रोफेजेस से मुतल्लिक है, ये इननेट आर्म कहलाती है, यानी ये ऑलरेडी मौजूद होते हैं और तैयार होते हैं जरासीमों को मारने या वायरसेस को ख़त्म करने के लिए। उसके बाद दूसरा हिस्सा जो एक्टिवेट होता है इसी विटामिन डी की मौजूदगी में, मैक्रोफेजेस जो हैं उसको के केमिकल्स तैयार करते हैं और सिग्नल देते हैं जो कि हमारे एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम
کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں. شاید آپ لوگوں نے نام سے سنا ہو کہ جو ہمارا امیون سسٹم ہے اس میں بی سیلز اور ٹی سیلز موجود ہوتے ہیں جو کہ امیون سسٹم کو ایکٹیویٹ کرنے اور اس کے جراثیموں کو ختم کرنے کے لیے، خاص طور پہ انفلیمیشن کو کریٹ کرنے کے لیے کام کرتے ہیں. عام طور پہ یہ کنسیپٹ لیا جاتا ہے کہ اگر انفلیمیشن آ گئی ہے یا سوزش آ گئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تکلیف ہو رہی ہے، لیکن اصل میں جو انفلیمیشن ہے وہ بھی ہمارے جسم کا ڈیفینسو سسٹم کا حصہ ہے. انفلیمیشن یا سوزش اس لیے ہوتی ہے کہ وہاں پہ خون کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے جہاں پہ انفیکشن ہوتا ہے، اور اس کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد یہی ہے کہ وہاں پہ WBCs زیادہ سے زیادہ تعداد میں موجود ہوتے ہیں تاکہ وہ جراثیموں کو ختم کر سکیں. اب اس انفلیمیشن کو بڑھانے کے لیے یا سٹارٹ کرنے کے لیے جو ٹی سیلز ہیں اور وہ بی سیلز ہیں وہ کردار ادا کرتے ہیں. اور وٹامن ڈی کی موجودگی میں ہی میکروفیجز کچھ ایسے کیمیکلز بناتے ہیں جو ٹی سیلز کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں، اور ٹی سیلز جو ہیں اس کے بعد مزید کیمیکلز بناتے ہیں جو کہ ان جراثیموں اور وائرسز کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہوتے ہیں. اب دیکھنا ہم نے یہ ہے کہ وہ کون سی خوراک یا کون سے اجزاء ہیں خوراک کے جو کہ جن میں وٹامن ڈی موجود ہوتا ہے. اور اس میں جو وٹامن ڈی کی پرابلم یہ ہے کہ وٹامن ڈی جو ہے خاص مقدار میں ہی ہم لے سکتے ہیں، چاہے وہ سپلیمنٹ کی صورت میں ہو چاہے غذا کی صورت میں ہو. زیادہ مقدار میں اس کا جسم میں ہونا جو ہے وہ جسم کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہوتا ہے. تو ڈیلی کی جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے وٹامن ڈی کی وہ 800 انٹرنیشنل یونٹ ڈیلی ہمیں حاصل کرنے چاہیے تاکہ ہمارا جو امیون سسٹم ہے وہ اچھی طرح سے اور پراپر طریقے سے کام کر سکے. اس سے کم مقدار اگر ہمارے جسم میں وٹامن ڈی کی ہوگی تو ہمارا یہ میکروفیجز جو ہیں یہ ایکٹیویٹ نہیں ہوتے یا پوری طرح سے ایکٹیویٹ نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے انفیکشن ہونے کا اور خاص طور پہ وائرل انفیکشن ہونے کا خطرہ جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اب جو غذائیں جن میں وٹامن ڈی موجود ہوتا ہے وہ اصل میں وٹامن ڈی چونکہ فیٹ سالوبل ہے، یعنی یہ چکنائی میں حل ہو سکتا ہے، اس لیے کسی ایسی غذا میں یہ موجود نہیں ہوتا جس میں چکنائی موجود نہیں ہے. خوراک یا غذا میں جو چیزیں ہمیں میسر ہیں جن سے وٹامن ڈی ہمیں مل سکتا ہے اس میں سب سے بڑا سورس جو ہے وہ چکنائی والے یا فیٹ فش جنہیں کہا جاتا ہے وہ ہیں. ان میں سب سے زیادہ مقدار جو ہے سیلمن نام کی جو مچھلی ہے اس میں موجود ہوتی ہے. اس کے بعد ٹیونا نام کی ایک مچھلی ہے، اس میں بھی وٹامن ڈی کی خاصی مقدار جو ہے موجود ہوتی ہے. اس کے علاوہ ہمیں وٹامن ڈی جو ہے وہ اگر نباتاتی ذرائع میں سے کسی چیز سے مل سکتا ہے تو وہ مشرومز ہیں جسے ہم اپنی زبان میں کھمبی بھی کہتے ہیں، لیکن ایسی کھمبی جو دھوپ کے اندر موجود رہے یا دھوپ جس پر پڑتی رہی ہو، لیکن وہاں سے جو وٹامن ڈی ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ وٹامن ڈی 2 ہے. اور ہم میں سے اکثر لوگ جانتے ہیں کہ انسانی جسم میں اور اینیمل سورسز سے جو وٹامن ڈی ہمیں وصول ہوتا ہے یا حاصل کرتے ہیں ہم جو وٹامن ڈی وہ وٹامن ڈی 3 ہے. اس کے علاوہ ہمارے ہاں خاص طور پر ایک بہت بڑا سورس وٹامن ڈی کا جو ہے ہمیں حاصل ہے یا میسر ہے اور وہ دھوپ ہے. دھوپ میں موجود الٹرا وائلٹ ریز جو ہیں وہ جب ہماری جلد پر پڑتی ہیں تو اس کے جلد کے نیچے موجود چکنائی جو ہے اس میں وٹامن ڈی جو ہے وہ بنتا ہے اور اس کی وجہ سے ہم انفیکشن سے بچ سکتے ہیں. لیکن اس میں ایک پرابلم ہے، اور پرابلم یہ ہے کہ یہ سکن کے کلر کے فرق سے وٹامن ڈی بننے کی رفتار یا مقدار میں جو ہے وہ کمی آتی ہے اور بیشی ہوتی ہے. جن لوگوں کا رنگ صاف ہوتا ہے، جن کا کمپلیکشن جو ہے وہ لائٹ ہوتا ہے، ان میں وٹامن ڈی زیادہ تیزی سے بنتا ہے، زیادہ مقدار میں بن سکتا ہے. اور جن لوگوں کا کمپلیکشن یا سکن کلر جو ہے وہ ڈارک ہوتا ہے ان میں یہ مقدار جو ہے یا تعداد رفتار جو ہے اس کے بننے کی وہ سست ہوتی ہے. لیکن جو آبزرویشن ہے یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر ہم تیز دھوپ میں الٹرا وائلٹ لائٹ والی دھوپ میں موجود رہیں آدھے گھنٹے کے لیے، دن میں کم از کم آدھا گھنٹہ اگر ہم اس میں موجود رہتے ہیں تو ہماری ریکوائرڈ جو مقدار ہے وٹامن ڈی کی وہ اس میں بن جاتی ہے. اچھا، سن لائٹ کے علاوہ
جو چیز ہمیں خوراک میں عام طور پہ اور ख़اص طور پہ ہمارے ایریے میں ہمیں آسانی سے میسر ہوتی ہے وہ انڈا ہے۔ انڈے کی جو زردی ہے یا ایگ یولک جسے کہا جاتا ہے، اس میں بھی وٹامن ڈی کی مقدار کافی حد تک موجود ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمیں میڈیکل سٹور سے جو چیز مل سکتی ہے آسانی کے ساتھ، جس میں وٹامن ڈی موجود ہوتا ہے اور ہم اس کی ڈیلی ریکوائرمنٹ ہماری وٹامن ڈی کی جو سے پوری کر سکتے ہیں، وہ کارڈ لیور آئل ہے۔ کارڈ لیور آئل جو ہے اس میں وٹامن اے اور ڈی دونوں موجود ہوتے ہیں، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ یہ دونوں ہی ہمارے امیون سسٹم کو بوسٹ کرنے کے لیے کام کرتے ہیں۔ اب آج کل جو بیماری زیادہ تکلیف دہ ہمارے لیے بنی ہوئی ہے، ساری دنیا کو اس نے خوفزدہ کیا ہے، وہ ہے کووڈ-19۔ کووڈ-19 بھی ایک وائرس ہے، اور وہ ایک ایسا وائرس ہے جس کو میکروفیجز ہلاک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے جب اس میں وٹامن ڈی کی پوری مقدار ہماری باڈی کے اندر موجود ہو۔ اس لیے ہم کووڈ-19 کو روکنے کے لیے اور اپنے جو امیون سسٹم ہے یا ہمارا جو مدافعتی نظام ہے اس کو بوسٹ کرنے کے لیے وٹامن ڈی کا استعمال کر سکتے ہیں۔